السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یہ ایک دعا ہے مسنون دعاؤں میں سے. اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاءة نقمتک وجمیع سخطک. اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. ان شاء الله اس دعا کا اہتمام کرنے سے اللہ تعالیٰ کی کوئی نعمت ختم نہیں ہوگی. زوال نعمت سے اللہ ہماری حفاظت فرمائیں گے اور ہمیشہ اللہ عافیت میں رکھیں گے اور اللہ تعالیٰ کی اچانک پکڑ سے ہماری حفاظت ہوگی اور اللہ تعالیٰ کی ہر قسم کی ناراضگی سے ہماری حفاظت ہوگی.